بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب کسب الحلال فرید بعد الفریضہ او فرید قال علیہ الصلاة والسلام میرے محترم و مکرم مسلمان بھائیو حدیث پاک میں ہے کہ حلال مال کا طلب کرنا فرض ہے بعد اور فرض کے یعنی ان فرضوں کے بعد جو ارکان اسلام ہے جیسے نماز روزہ وغیرہ یعنی مال حلال کی طلب فرض ہے مگر اس فرض کا رتبہ دوسرے فرضوں سے کم ہے جو کہ ارکان اسلام ہے اور یہ فرض اس شخص کے ذمے ہے جو مال کا ضروری خرچ کے لیے محتاج ہو خواہ اپنی ضرورت دور کرنے کو یا اپنے اہل و عیال کی ضرورت دور کرنے کو اور جس شخص کے پاس بقدر ضرورت موجود ہے مثلاً صاحب جائیداد ہے یا کسی اور طرح سے اس کو مال مل گیا تو اس کے ذمہ یہ فرض نہیں رہتا اس لیے کہ مال کو حق تعالی شانہ نے حاجتوں کے دور کرنے کے لیے پیدا کیا ہے تاکہ بندہ ضروری حاجتیں پوری کر کے اللہ تعالی شانحوں کی عبادت میں مشغول ہو کیونکہ بغیر قائپ یہ عبادت نہیں ہو سکتی پسمال مقصود لذاتی ہی نہیں بلکہ مطلوب لغیر ہی ہے تو جب ضرورت کے قابل میسر ہو گیا تو خام خاہرس کی وجہ سے اس کو طلب کرنا اور بڑھانا نہیں چاہیے تو جس کے پاس بقدر ضرورت موجود ہو اس پر بڑھانا فرض نہیں بلکہ مال کی حیرث خدا تعالیٰ سے غافل کرنے والی اور اس کی کثرت گناہوں میں مبتلا کرنے والی ہے اس بات کا بھی لحاظ رہے کہ مال حلال ہو حرام کی طرف مسلمان کی بالکل توجہ نہیں ہونی چاہیے اس لیے کہ وہ مال بے برکت ہوتا ہے اور ایسا شخص جو کہ حرام خور ہو دین و دنیا میں ذلت اور خدا تعالیٰ کی لانت میں مبتلا رہتا ہے اور بعض جاہلوں کا یہ خیال ہے کہ آج کل حلال کا معنی غیر ممکن ہے ناممکن ہے اور حلال مال ملنے سے مایوسی ہے یہ بات سراسر غلط ہے اور شیطان کا دھوکہ ہے شریعت پر عمل کرنے والے کی اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرماتے ہیں جس کی نیت حلال کانے اور حرام سے بچنے کی ہوتی ہے حق تعال اس کو ایسا ہی مال عطا فرماتے ہیں اور یہ بات مشاہدے سے ثابت ہے اور قرآن و حدیث میں تو جگہ جگہ یہ وعدہ آیا ہے اس نازک زمانے میں جن خدا کے بندوں نے حرام اور شبے کے مال سے اپنے نفس کو روک لیا ہے ان کو حق تعالی شانح عمدہ حلال مال عطا فرماتے ہیں اور وہ لوگ حرام خوروں سے زیادہ راحت و عزت سے رہتے ہیں جو شخص اپنے ساتھ اور دوسرے حضرات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ معاملہ دیکھتا ہے اور جگہ جگہ قرآن و حدیث میں یہ مضمون پاتا ہے وہ ایسے جاہلوں کے کہنے کی کچھ پرواہ نہیں کر سکتا اور اگر کسی معتبر کتاب میں ایسی باتیں نظر سے گزرے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے جو جاہلوں نے سمجھ رکھا ہے پس جب وہ مضمون دیکھو تو کسی پکے دیندار عالم سے اس کا مطلب پوچھ لو انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری تسلی ہو جائے گی اور ایسی بےہودہ باتوں کا وسوسہ دل سے نکل جائے گا لوگ مال کے باب میں بہت کم احتیاط کرتے ہیں ناجائز نوکریاں کرتے ہیں دوسروں کی حق تلفی کرتے ہیں یہ سب حرام ہے اور خوب یاد رکھو کہ اللہ تعالی شانہو کے نزدیک کسی بات کے کمی اللہ کے ہاں نہیں ہے جس قدر تقدیر میں اللہ نے لکھا ہوگا وہ ضرور مل کر رہے گا پھر بدنیتی کرنا اور دوزخ میں جانے کی تیاری کرنا یہ کون سی عقل کی بات ہے چونکہ لوگوں کو حلال مال کی طرف توجہ بہت کم ہے اس لیے بار بار تاکید سے یہ مضمون بیان کیا گیا دنیا میں اصل مقصود انسان اور جنات کی پیدائش سے یہ ہے کہ انسان اور جن حق تعالیٰ کی عبادت کرے لہٰذا اس بات کا ہر معاملے میں خیال رکھو اور کھانا پینا اس لیے ہے کہ قوت پیدا ہو جس سے خدا کا نام لے سکے اس کی عبادت کر سکے یہ مطلب نہیں کہ شب و روز لذتوں میں مشغول رہے اور اللہ تعالیٰ کو بول جائے اور اس کی نافرمانی کرے بعض جاہلوں کا یہ خیال ہے کہ دنیا میں صرف کانے پہننے اور لذتیں اڑانے کے لیے آئے ہیں یہ سخ دینی کی بات ہے اللہ تعالیٰ جہالت کا ناس کرے کیسی بری بلا ہے یہ جہالت حدیث پاک میں ہے فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی نے نہیں کہا کوئی کانا کبھی بہتر اس کہانے سے جو اپنے دونوں ہاتھوں کے عمل سے ہو یعنی بہترین کانا وہ ہے جو انسان اپنے ہاتھوں سے محنت کر کے کمائے اور بے شک خدا کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھوں کے عمل سے کہتے تھے دوسرا مطلب یہ ہے کہ اپنے ہاتھ کی کمائی بہت عمدہ چیز ہے مثلا کوئی پیشہ کرنا تجارت کرنا وغیرہ خواہ کسی پر بوجھ ڈالنا نہ چاہیے اور پیشے کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے جب اس قسم کے کام حضرات انبیاء علیہ سلاۃ السلام نے کیے ہیں تو اور کون ایسا شخص ہے جس کی آبرو جس کی عزت ان حضرات سے بڑھ کر ہے بلکہ کسی کی ان حضرات کے برابر بھی نہیں ان سے بڑھ کر تو کیا ہوتی ایک حدیث پاک میں آیا ہے کہ کوئی نبی ایسے نہیں گزرے جنہوں نے بکریا چرائی ہو اللہ تعالی ہم سب کو حلال مال کمانے کھانے اور خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا البلا